السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج نئے پروجیکٹ نئی ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوئی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے. اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, کراپ فری میں جانا تھا. ایک منٹ, کراپ پہ گیا سے اس کو یہاں لانا تھا. یہ لائنز کے تھوڑا دھیان رکھنا تاکہ وائٹ شیڈ نہیں آئے. آ بھی جائے تو کوئی ایشو نہیں ہے اتنا بڑا, بٹ وی ہیو ٹو. اچھا, ان سرٹیفکیٹس میں ہمیں اپنا نام لکھنا ہے, جیسے کہ فار ایگزامپل ہم نے یہ لکھا ہے, اور اس کو اب ہم یہاں آ جائیں گے. ٹھیک, اب ہم اس کا اوور ویو لیں گے. زوم کریں گے. اوکے, ڈن. اوکے ہوگا. اوکے, سیو کریں گے گیلری میں. اور آج کی ویڈیو ہماری یہیں تک کی تھی. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.